آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غیروں کی نظر میں۔ اے جی لیونرڈ جسمانی اور اخلاقی پاکیزگی کے نقطہ نظر سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر نو سے ایک جوہر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جسمانی، ذہنی اور روحانی پاکیزگی کی تعلیم فرماتے تھے۔ آپ کی تعلیمات رہتی دنیا تک کے لیے مشعل راہ ہے۔ جس سرحد سے اسلام کی فتح ہوئی وہ خود اس بات کا ثبوت ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے خلفاء نہایت اعلیٰ درجے کے انسان رہے ہوں گے۔ مذہب کو کامیابی اس کے رہنماؤں کے اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے حاصل ہوئی ہے۔